दिन आ रहा है। एक आयत है जिसका मफहूम है कि क़यामत वाले दिन, आखिरत वाले दिन लोग पूछेंगे एक दूसरे से कि तुम कितना अरसा दुनिया में रहे थे। तो कोई बोलेगा कि एक दोपहर, कोई बोलेगा एक शाम। यानी कि 60-70 साल की जिंदगी, उससे जुड़ी तकालीफ, उससे जुड़े खौफ, उससे जुड़ी परेशानियां, जिस इंसान ने अल्लाह की रजा के लिए जिंदगी गुजारी, तो उस दिन उस पे कोई खौफ और डर नहीं होगा। तो छोटे डर को बड़ा डर खत्म करता है। और किसी भी इंसान के लिए, मुसलमान के लिए सबसे बड़ा डर यह है कि अल्लाह नाराज ना हो जाए। और हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी प्यारी एक बात कि इंसान का जो दिल है ना, वो आंख में आ जाता है। और जब दिल आंख में आ जाए ना, तो दिल में भी आंख पैदा कर दी जाती है। वो खामोश चेहरे पढ़ना शुरू कर देता है, वो लोगों के काम आना शुरू कर देता है। उसको ये बात समझ लगती है कि भाई मैंने अल्लाह से सारा दिन कुछ मांगते नहीं रहना, अल्लाह के लिए मैंने बड़ा कुछ करना है। कामयाबी ये थोड़ी है कि इंसान हासिल करता जाए, असल कामयाबी ये है कि जो भी हासिल किया उसको खुशी खुशी तकसीम करता जाए। ये एक और बड़ी प्यारी आयत, उसका मफहूम है कि वो आज ही मैंने पढ़ी, तो उसमें अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अगर अल्लाह आपके दिल में जरा बराबर भी खैर रखेगा तो आपको बेहतर अता करेगा उस चीज़ से जो आपसे ले ली गई है। और अल्लाह आपके गुनाह माफ़ करेगा, क्योंकि अल्लाह बड़ा माफ़ करने वाला और इंतहाई रहम करने वाला। अब ये जो दिल है ना, इसकी दुनिया बात करनी है कि इसमें गिला ना रहे, दुनियावी ख्वाहिशात ना रहे। एक बात याद रखिएगा कि हम जो है ना कुछ अरसे के मुसाफिर हैं इस दुनिया में, और उसके बाद सबने पार लग जाना है। दो इंसान जो 60 साल की जिंदगी गुजार के अल्लाह के पास पहुंचेंगे, एक इंसान की लाइफ में प्रॉब्लम्स थी, दूसरे इंसान की लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं थी, लेकिन जब वो अल्लाह के सामने रूबरू होंगे तो सवालात उनसे वही पूछे जाने कि जिंदगी में जो भी आपको नेमतें दी गई थी उसका इस्तेमाल कैसे किया गया, उसमें लोगों को शरीक किया कि नहीं किया, जहाँ मुश्किलात कम आई उसमें सब्र किया कि नहीं किया, मेरी रहमत से नाउमीद तो नहीं हुए। कुरान पाक की जो आयत है ना कि मेरी रहमत से नाउमीद ना होना, वो इसीलिए कि अपने हालात से नाउमीद हो जाओ, अपने जो है इर्द गिर्द के लोगों से नाउमीद हो जाओ, अल्लाह की रहमत से नाउमीद नहीं होना। मैं बात कर रहा हूँ एक बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेके, और मैं चाहता हूँ कि आप बहुत गौर से इस बात को समझें, सुनें और इसके ऊपर अमल करें ताकि आपकी ज़िंदगी में आसानी आए। एक चीज़ जो मैं नोट कर रहा हूँ ना कि हमारी ज़िंदगी का जो कंट्रोल हमारे हाथ में होना चाहिए। वैसे तो जो कर रहे हैं अल्लाह कर रहे हैं, और अल्लाह जो करता है बिल्कुल सही करता है, लेकिन हमारी राह में जो सबसे बड़ी रुकावट होती है वो हम खुद होते हैं। तो वो जो कंट्रोल हमारा निकल गया है और हमने अपनी लाइफ का कंट्रोल दूसरे इंसान को दे दिया है ना, ये चीज़ मैं इतनी कॉमनली देख रहा हूँ ना, और जिसकी वजह से लोग बीमार हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, जिंदगी में सुकून नहीं है, राजी नहीं है। जैसे एक छोटी सी एग्जांपल कि अक्सर लोग मेरे पास आते हैं और वो कहते हैं कि जी फलाना शख्स मुझे अच्छा नहीं समझता, कोई करीबी रिश्तेदार है। तो भाई आप क्यों अपने आप को अच्छा साबित करना चाहते हैं, या आप अपनी अच्छाई क्यों उसके मुंह से सुनना चाहते हैं? हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह का बड़ा प्यारा जुमला है कि अपने मुंह से अपनी तारीफ करना ये अजाब है, और अब किसी दूसरे के मुंह से अपनी तारीफ सुनना ये जो है बीमारी है। यानी कि कोई अगर आके मेरी तारीफ कर रहा है ना और मुझे अपनी तारीफ सुननी है, और मेरे कान तरसे हुए हैं कि जब तक मेरी तारीफ नहीं होगी 3-4 जो है लोग आके मेरी पजीराई नहीं करेंगे, मुझे पसंद नहीं करेंगे, मुझे एडमायर नहीं करेंगे, तो मैं खुश नहीं हूँ। क्वालिटीज अगर आपके अंदर हैं तो आप सक्सेसफुल हैं। अगर ये 2 क्वालिटीज आपके अंदर नहीं है तो आप सब कुछ है, सक्सेसफुल नहीं। नंबर 1, जब आप तन्हाई में बैठते हैं तो आप कैसा फील करते हैं? अपनी कंपनी में अच्छा फील करते हैं तो वो हमारे कामयाब है। लेकिन अगर तंग होते हैं, अच्छा नहीं महसूस करते, तो इसका मतलब है कि आप सब कुछ है, कामयाब नहीं। तन्हाई का सफर आशनाई का सफर है। अपने साथ वक्त गुजारें, अपने साथ दोस्ती करें। एंड नंबर 2, टके की परवाह नहीं करते कि लोग आपके बारे में क्या कहते हैं। अगर आप ऐसे हैं कि आपको टके की परवाह नहीं है कि लोग आपके बारे में क्या कहते हैं, तो आप कामयाब हैं। लेकिन अगर आप हर वक्त यही सोचते रहते हैं ताखलक वसवाई, ये लोग क्या कहेंगे, तो इसका मतलब है कि आप सब कुछ कामयाब नहीं। सादा होगी ख्याल उतना बुलंद होगा। कंपैरिजन ने इंसान का सुकून तबाह कर दिया। हम कंपैरिजन करते रहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कंपैरिजन का बोला था कि जब भी देखो अपने से नीचे को देखो। हम कंपैरिजन कर रहे होते हैं कि भाई मेरे पास वो क्यों नहीं है जो उसके पास है, यानी कि अल्लाह की तकसीम पे गिला कर रहे होते हैं हम। हज़रत वासिफ अली वासिफ रहमतुल्लाह का बड़ा प्यारा जुमला है कि जब कोई एक नेमत कमजोर पड़ जाए तो बाकी नेमतों का
آپ کی آنکھیں، اپنی آنکھوں کا شکر ادا کرو۔ اس کائنات میں جتنی نعمتیں ہیں، جتنی رعنائیاں ہیں، آپ کے وجود کے دم سے اپنے ہونے کا شکر ادا کرو۔ اور یہ جو ایک بات انہوں نے سمجھائی کہ غریب بھی سخی ہو سکتا ہے، وہ غریب سخی ہے جس کی امیر کے مال پر نظر نہیں۔ ہمارا آج کا جو امیر ہے وہ بزدل ہے، غریب جو ہے وہ بزدل ہے۔ یعنی کہ امیر جو ہے نا، ہر دنیا دار غریب ہونے سے ڈرتا ہے، اتنا اللہ سے نہیں ڈرتا جتنا غریب ہونے سے ڈرتا ہے۔ اور حقیقت میں ہر دنیا دار غریب ہے، اندر غریبی چھپی ہوئی ہے۔ پیسہ آتا ہے، حسن کا بڑا پیارا فکر ہے کہ پیسہ آتا ہے غریبی دور کرنے کے لیے، اور غریبی کا خوف دے کر چلا جاتا ہے۔ سے نا امید نہ ہونا، اپنے حال کو نہ دیکھنا، اپنے خیال کو دیکھنا۔ جو اچھے وقت کا انتظار کر رہے ہیں اس پہ اچھا وقت ضرور آئے گا۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ہر سختی کے ساتھ آسانی ہے۔ اللہ نے سختی بھیجی، آسانی بھی بھیجے گی۔ جو مرضی ہو جائے، اپنے حالات سے اگر نا امید ہو رہے ہو، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا۔ وقت گزر جاتا ہے جی، اور جو ابھی میسج ہے جو اللہ تعالیٰ آپ کو سکھانا چاہ رہے ہیں اس کو سمجھو۔ حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کی بڑی پیاری دعا ہے کہ وہ میکر ری میک می، وہ بنانے والے مجھے پھر سے بناؤ۔ میں اپنی زندگی کو اپنے ہاتھوں لہو لہان کر چکا ہوں، اے اللہ اس کو اپنی زندگی سمجھ کر اس میں پھر سے جان ڈال دے۔ تو اللہ اس کو اپنی جان سمجھ کر اس میں پھر سے جان ڈال دے گا، لیکن اب جب وہ ری میک کرے گا تو زندگی کو کسی مقصد کے تحت گزارنا۔ اور جب انسان کا مقصد بلند ہو جاتا ہے نا، تو اتنی اس کی پرسنالٹی بھی بلند ہو جاتی ہے، اتنا ہی وہ چھوٹے ڈر کو بڑا ڈر ختم کرتا ہے، چھوٹے خوف کو بڑا خوف ختم کرتا ہے۔ اور سب سے بڑا خوف کیا ہے کہ اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ اللہ کبھی بھی یہ مت سوچنا کہ اللہ نے آپ کو تکالیف سے گزارا ہے تو اللہ آپ کو پسند نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس انسان سے اللہ محبت کرتا ہے اس کو آزمائش اور تکلیف سے گزارتا ہے۔ تو آپ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھو کہ اللہ آپ کو ان تکالیف پریشانیوں سے گزار رہا ہے۔ اور بیمار کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ میرا بندہ یہ جو بیماری سے گزر رہا ہے اس کی ایک ایک سانس پر نیکی لکھو۔ وہ نیکی جو یہ کیا کرتا تھا جب یہ صحت مند ہوتا تھا، تو ہماری بیماری ہماری کتنے گناہوں کو دھونے کے لیے آئی ہے، کتنے گناہوں کو نیکیوں میں کنورٹ کرنے کے لیے آئی ہے۔ ہمیں کیا پتہ، قرآن پاک کی آیت ہے نا کہ میں جس کو چاہوں اندھیروں سے نکال کے نور میں داخل کر دوں، جس کے چاہوں جتنی گناہ معاف کر دوں، سارے گناہ معاف کر دوں، اور جس کی برائیوں کو چاہوں نیکیوں میں کنورٹ کر دوں۔ تو ہمیں کیا پتا کہ انسان جس گناہ کو لے کے شرمندہ ہو رہا ہے، اللہ اس گناہ کو نیکی میں کنورٹ کر چکا ہے۔ کمزور انسان کی پہلی نشانی معاف نہیں کرے گا۔ آپ کبھی اس کے ساتھ بیٹھ جائیں تو 5 سال 10 سال پرانا قصہ، کسی کا دیا ہوا دھوکہ، کسی کی ہوئی بری بات وہ یاد کر کے ریپیٹ کرتا رہے گا کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کر دیا تو پھر میں نے ایسا کر دیا۔ تو ایسا انسان بڑا کمزور انسان ہوتا ہے، کیونکہ وہ آگے نہیں بڑھ سکتا، وہ اسی نیگیٹیوٹی میں مبتلا رہتا ہے، اور اس کے ساتھ بیٹھنے سے آپ کو بھی بڑی نیگیٹیوٹی محسوس ہوتی ہے۔ تو محتاط رہے، کیونکہ معاف کرنا بہت بڑا عمل ہے۔ معافی مانگنے والا یا معافی دینے والا بڑا دلیر ہوتا ہے، تو جو معاف نہیں کر سکتا وہ بڑا کمزور انسان ہے۔ اور انسان کی تیسری نشانی، وہ ہر ممکن کوشش کرے گا آپ کو چھوٹا دکھانے کی، آپ سے اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنے کے لیے، اپنے علم کے ذریعے، اپنے پیسے کے ذریعے، اپنے اسٹیٹس کے ذریعے وہ کوشش کرے گا کہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو امپریس کرے، اپنے منہ سے اپنی تعریفیں کر رہا ہوگا۔ تو ایسا انسان نا بہت کمزور انسان ہوتا ہے۔ اس کے پاس دنیا کا دولت سب اکٹھا ہو بھی جائے نا تو وہ کسی کے لیے کوئی خیر کی بات نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ اپنے آپ سے ہی نہیں نکل رہا ہوتا۔ کسی انسان کو یہ کہہ دینا کہ آپ اس سے بہتر ہیں، تو یہی تکبر میں آتا ہے کہ آپ کو اپنا آپ دوسروں سے بہتر نظر نہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ اگر لوگوں کو نماز کے فائدے کا اور امپورٹنس کا پتہ چل جائے تو دنیا میں کوئی شخص بھی نہ ماننے والا نہ رہے۔ یہ اتنی ضروری ہے۔ اور نماز دراصل اللہ کی یاد ہے۔ ہم جب یہ روزمرہ کے کاموں میں بھاگ دوڑ میں ہوتے ہیں تو اس بھاگ دوڑ میں کہیں ہم اللہ کو بھول نہ جائیں، زندگی دینے والے کو بھول نہ جائیں۔ اس کو یاد رکھنے کے لیے صبح اٹھے، فجر پڑھی، فجر پڑھنے کے بعد اپنے کام شروع کیے، مصروفیات میں بزی رہے، پھر ظہر کا ٹائم آ گیا، پھر نماز پڑھی، پھر اللہ کو یاد کیا، پھر ظہر سے عصر تک اللہ کو یاد رکھا، پھر جیسی عصر آئی عصر پڑھی، پھر سے اللہ کی یاد تازہ ہوئی، پھر عصر سے مغرب کے بیچ میں اللہ کو یاد رکھا،
اور پھر عصر سے مغرب کے بیچ میں جو اللہ کو یاد رکھا، کام بھی کیے اور اللہ کی یاد بھی قائم رہی، پھر جب مغرب آئی تو مغرب میں پھر وہ یاد تازہ کر لی، پھر عشاء پڑھی اور عشاء کے بعد باوضو سو گئے، تو اس طرح سے پورا دن اللہ کی یاد قائم رہی، تو پورا کا پورا دن عبادت میں، رات کو باوضو سو گئے تو نیند عبادت میں۔ حضرت واصف بن واصف رحمۃ اللہ ایک آڈیو میں بیان فرماتے ہیں کہ آپ کی پوری زندگی میں سے عبادت کو نکالا جائے گا اور اس کو تولا جائے گا، تو اگر آپ کی پوری زندگی ہی عبادت نکل آئی تو پھر تو نیت ہے جی